جہاں جہاں خواتین ہیں وہ کچھ بھی کر سکتی ہیں اگر ان کے پختہ ارادہ ہیں. ارادہ ہو پختہ، عزم ہو مضبوط، تو پھر کوئی بھی کام ناممکن نہیں ہوتا. سرگودا کی رہائشی گل افشاں بھی اسی جذبے کو پروان چڑھا رہی ہے. میرا مین مقصد کے پی کے میں ٹریول کرنے کا یہی ہے کہ میں وہاں پہ ایک سافٹ امیج خواتین کا، ایک پاکستان کا، پوری دنیا میں پھیلانا چاہتی ہوں کہ کے پی کے بہت رچ ہے، وہاں کی ہسٹری ہے، وہاں کے کھانے، وہاں کا میوزک، وہاں کا کلچر، وہ ساری چیزوں کو پروموٹ کرنا چاہتی ہوں. افشاں گل 22 دنوں میں ہیوی بائک پر خیبر پختونخوا کے 14 سیاحتی مقامات کا سفر کریں گی. وہ پشاور سے ہوتی ہوئی سوات، مالم جبا، چترال، دیر، بابو سر اور بشام جائیں گی. خطروں سے کھیلنے کا مجھے شوق ہے. پاکستان ایک پیسفل جگہ ہے. انٹرنیشنل ٹورسٹ کو میں یہاں پہ پروموٹ کرنا چاہ رہی ہوں کہ وہ آئیں یہاں پہ. اکیلی لڑکی، لمبا سفر، سیکیورٹی کچھ نہیں. گل افشاں کہتی ہیں کہ پاکستان کا سافٹ امیج اجاگر کرنے کے لیے وہ ہر مشکل کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. کیمرہ مین اویس قیوم کے ساتھ میاں شاہد، 92 نیوز، اسلام آباد.